قرآن کے ساتھ نور
ہدایت پائے گا، آخرت میں بھی ہدایت پائے گا۔ سلام ہے محمد والے مضبوط
علم کے مقابلے میں، علم کے مقابلے میں نہیں ہے، جہالت ہے عقل کے مقابلے میں۔
مفتی تھا اور بے آب تھا. تجارت کس کے مقابلے میں ہے؟ علم کے مقابلے میں نا، اپرادھ کے مقابلے میں نہیں. خالص شعبہ مفتی کا فتوا دے دیتا تھا، لیکن اگر آپ کو ہوتی یا حسین کی فتوا کی فتوا دیتا، آپ کو ہوتی یا اپنی دنیا کا سودا کرتا، آخرت کا سودا کرتا، نہ کرتا، کیونکہ اس میں آپ نہ تھی. تو مسئلہ بات ہے، آپ ان کو پڑھا، ایک ڈاکٹر ہے آگے پڑھانے کا ڈاکٹر ہے، لیکن وہی ڈاکٹر جس کو پتا بھی ہے کہ سگریٹ پینے سے انسان کے جذبے خراب ہوتے، خود سگریٹ پی رہا ہے. عالم تو ہے لیکن عادل نہیں ہے. معصوم کیا کرنا گناہوں میں کیا ہوتا ہے؟ آخر ہوتا ہے. ہمارے شہر کیا ہوتا ہے؟ آخر ہوتا ہے. آج عقل کی کمی ہے، علم کی کمی نہیں ہے، عقیدے کی کمی نہیں ہے، عمل کی کمی ہے. پڑھنا جب تک عقیدہ مضبوط نہ ہو تب تک اس انسان کی اس عمل مضبوط نہیں ہوتا. مولا عقیدے کو کیسے مضبوط ہو؟ عقیدے کو مضبوط کرو عقل کے ذریعے سے. مولا عقل کو کیسے مضبوط کرو؟ کہ ہم فرماتے ہیں تمہارے جسم کی غذا ہے، اسی طرح تمہاری عقل کی غذا ہے. جسم موٹا ہوتا ہے گوشت کھانے سے، جسم موٹا ہوتا ہے وٹامن لینے سے، جسم موٹا ہوتا ہے پروٹین لینے سے، اسی طرح تمہاری عقل کی غذا ہے. عقل گوشت سے موٹی نہیں ہوتی، عقل دیکھے کھانے سے موٹی نہیں ہوتی، عقل نظر نیاز کھانے سے موٹی نہیں ہوتی. مولا عقل کس چیز سے مضبوط ہوتی ہے؟ امام فرماتے ہیں عقل مضبوط ہوتی ہے علم سے. جتنی علم ہوگا اتنی عقل ہوگی. مولا ابھی آپ ہم نے کہا کہ ڈاکٹر کے پاس علم تھا پھر اس نے عمل نہیں کیا، فرمایا نہیں. اور کون سے فرمایا؟ وہ علم جو علم نافع ہو. ایک ایسا علم اس مومن کو نفع دے. اسی معصوم فرماتے ہیں جب بھی علم کی محفل میں لاؤ، چار نیتیں کر کے محفل میں آیا کرو، صرف مجلس سے ایسے آیا کرو، نیت کیا کرو. مولا کون سی نیت کیا کرو؟ فرمایا پہلی نیت کیا کرو کہ مولا مجلس سے جا رہا ہو، نیت کرو کہ وہاں پہ ایسا علم دوں گا جو علم نافع ہوگا. ایسا علم تو آپ کو نفع دے. ایک علم ایسا ہے جس میں نفع نہیں ہے. آپ کے بھائی مجلسوں کی حالت یہی ہے نا، مجلس سے ٹیسٹ کے لیے ٹیسٹ کرنا ہے. ہاں مجلس میں مزہ آتا ہے، ہاں بہت اچھی ٹیسٹ ہو جاتا ہے، چلو ہم سنے چلتے ہیں. اچھا اس کے کیسا پڑھا کہ ٹیسٹ اتنا اچھا نہیں تھا، اچھا ہمارے پتا کے سوچتے یہ کیسا پڑھا، اس نے جو سیدھا اچھا کے لگا تھا، ہاں اس کا ٹیسٹ بہت اچھا تھا. مجلس سے کیسا کھیل کے لیے یا چھنے کے لیے جب اچھا ذائقہ ملے نا وہ زبان پہ آتا ہے، اندر جا کے نکل بھی جاتا ہے. لمیٹڈ ہوتا ہے. مجلس نہیں گئے چار گھنٹے گزرے، یاد بھی نہیں تھا کیا سنا، کیا ہوا، کیا میرے وجود میں تبدیلی آئی. کسی نے کہا کہ مولانا مجلس ایسی ہونی چاہیے، جانے کی جگہ پہ جا کے مولانا مجلس ایسی نہیں ہوتی، میں مجلس ایسی ہوتی ہے. مجلس کو جو فضائل ہو مسائل ہو یا مسیا ہو گھما ہو مجلس کا نام، میں نے یہ ترکیب کس سے مجھے سکھائی؟ تو ماں باپ نے. میں کہا اللہ تو خود کہتا ہے کہ ماں باپ کے دین پہ نہ چل، میرے دین پہ چل. ماں باپ کا دین تمہیں نام دیا آئے گا، وہ دین جو عقلانی دین ہو، وہ دین تو اپنی عقل سے مانو جو اس کو تمہاری عقل تسلیم کرے. تو میں نے کہا ماتا ہے مجلس کا اپنا کرنے کے بجائے اس کے سے ہونی جائے. کس سے مجلس سیکھیں؟ بڑے بڑے حکیموں سے، رشید بھائی کو دیکھ، انہوں نے کیسے پڑھی، علی جوی صاحب کو دیکھ، انہوں نے کیسے پڑھی. یہ میں یاد ہے یا اس سے بھی بولا میں یاد ہے، یہ دیکھو کہ علی نے مجلس کیسے پڑھی، یہ دیکھو حسین نے مجلس کیسے پڑھی، یہ دیکھو تمہارے چھٹے امام امام جعفر صادق نے مجلس کیسے پڑھی. یہ دیکھو تمہارے امام گیارہ امام نے کیسے مجلس پڑھی. علی کی مجلس سے نہیں ہے، یہ نہج البلاغہ کا ہے، علی کی مجلسوں کا مجموعہ ہے، یہ خطبے کا ہے، علی کے فرامین کا مجموعہ ہے. ابتدا خطبے کی توحید سے ہوتی ہے، انتہا امر بالمعروف پہ ہوتی ہے. یہ ترتیب مجلس سے جس طرح امام فرماتے ہیں. اور مجلسوں کا آؤٹ پٹ کیا ہے؟ جب تک محفل محفل عقل نہ ہو، جب تک محفل محفل فکر نہ ہو، تب تک اس محفل کا آؤٹ پٹ نہیں ہوتا. اگر پورے پاکستان میں تو بلا کے کئی مشہور ہوتے ہیں اور ہر زمین پہ اگر دس لاکھ روپئے خرچ کر دیے جاتے ہیں، یہ 200 کروڑ بنتا ہے. اس 200 کروڑ کا آؤٹ پٹ کیا تھا؟ ہمیں ملا کیا؟ ہم نے سیکھا کیا؟ ہم نے لیا کیا؟ ارے ایک بچے پہ اگر تم 20,000 ایک سیشن کا خرچہ کر کے ہو، بچے سے پوچھ لو کہ میرے لال تم نے ایک کلاس لیا، تم نے بھی کلاس لیا، مارکیٹ میں آئے، بچہ کہے کہ بابا میں فیل ہو گیا، تو اس بچے کو مارتے نہیں ہو کہ میں نے اتنا خرچہ کیا، تو ٹیوشن میں پڑھوائے، تو نمبر لے کر نہیں آئے، تو وہ نہیں یہ سوچے کہ میں لاکھوں کے لاکھ مجلس میں خرچ کرتا ہوں، میری مجلس
हरी की वजह से कोई मैसम बना, हरी की वजह से कोई सलमान बना, जब ऐलान की वजह से कोई जाबिर बिन हयान बना, कोई अबू बसीर बना, कोई यार हमदान बना, सब आ जाए हरी वजह से क्या बना। यहाँ पर आने मजलिस का मकसद यह है, जब मोमिन मजलिस में आता है तो कोशिश हो कि जब मजलिस में आया जाएगा जब आप इस राय को आपने होकर वापस وہ مسلمان جو کل میں لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے وہ پھر ظلم کرتا ہے، وہ خاتون جو محمد رسول اللہ کہتی ہے وہ پھر بے حیائی کا بازار کیوں رکھاتی ہے؟ یہ رمضان میں نیک چادر یہاں تک نہیں کے شروع ہے کیا انہوں نے کہا نہیں پڑھتی ہیں؟ یہ نماز نہیں پڑھتی پڑھتی ہیں؟ یہ روزے نہیں رکھتے رکھتے ہیں؟ یہی تو مسئلہ تھا جس کو حسین بتانا چاہتے تھے کہ مد مقابل میں آنے والے نماز کی مد مقابل میں آنے حسین کے لشکر میں عقیدہ بھی تھا عقل بھی تھی، مومن کو ہے عقل نہ کرو، مولا عقل کو کیسے مضبوط کرو؟ فرمایا اپنی عقل کو علم کے ذریعے سے مضبوط کرو۔ دو چیزیں یاد رکھیے، یہ نہیں کہ کوئی خدا کو نہیں مانتا، اللہ کو مانتا ہے لیکن اللہ کو تسلیم نہیں کیا، یہ نہیں کہ کوئی کو نہیں مانتا، مولا کو مانتا ہے، مسئلہ یہ کہ مولا کو تسلیم نہیں کیا لیکن اللہ تعالیٰ نے تقریب نہیں کرتا، مسئلہ تقریب کا ہے، جب تک اس نے مشتحق کو تسلیم نہیں کیا وہ تقریب کیسے کرے گا؟ پہلی منزل منزل تسلیم ہے، ماننا اور ہے تسلیم کرنا اور ہے۔ ایک مرتبہ میں اللہ کو مان تو رہا ہوں لیکن تسلیم نہیں کر رہا، ایک مرتبہ میں علی کو مان تو رہا ہوں لیکن علی کو تسلیم نہیں کر رہا، ایک مرتبہ کوفی ہزار خط لکھ کے حسین کو بلا رہے ہیں لیکن تسلیم نہیں کیا۔ جب تک تسلیم نہ ہو تب تک تقلید نہیں ہے۔ تسلیم کا کیا مطلب ہے؟ آپ کے مریض میں پتا چلا کہ 500 روپئے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ نے گراسی سے کرواؤں مانا ہے آپ نے 5 ڈاکٹرس ہیں ڈگریز ہیں لیکن پھر بھی تحقیق کر رہے ہو، کس کے پاس جاؤں، کس کی دوا اچھی، کس کا نسخہ اچھا، چار دوستوں سے پوچھا بھائی کون ہے اچھا ڈاکٹر، کوئی فلاں ڈاکٹر ہے اس کا نسخہ بھی اچھا ہے، چیک اپ بھی اچھا کرتا ہے، کھانے بھی اچھا کرتا ہے، دوائیوں کو چکر بھی نہیں پڑتا، ٹیسٹ میں سب کچھ فل کرواتا ہے، بڑا مطمئن ہے۔ تو جب آپ نے ڈاکٹر کو تسلیم کیا، اس نے نسخہ دیا، آپ نے اس کے نسخے پہ عمل بھی کیا۔ اگر ڈاکٹر کو تسلیم نہ کر دے آپ اس کا نسخہ نہ کر دے، اگر کوئی ایسا ویسا ڈاکٹر مجھے نسخہ لکھ کے دے ضرور دوا سے لکھی نہیں لکھی پیسوں کے چکر میں کوئی زیادہ دوائی نہیں لکھی تسلیم کیا ہوتا تو خدا بولتا نماز پڑھو پڑھتا کہ نہیں، مولا بولتے خوش دیتا دیتا کہ نہیں، تسلیم نہیں، یہ سوال کو تمہارا بندو کا رزق ہو جائے گا، اس کا مطلب تم نے امام کو تسلیم نہیں کیا۔ بھائی میں سمجھ آتی کو تسلیم کیا تھا، ابھی درخت چھوٹا تھا، مولا کا محسن اس درخت سے پانا جائے گا، یقین کی منزل یہ دیکھیے میں سب مان چکا کہ کہنے یہ کہا ہے کہ شیشے باندھا جائے گا، اور میں سب کا عمل دیکھیے کیونکہ امام نے فرمایا کہ میں سب تمہارا علی والا کو نہیں ہوتا تو اپنے ہمسائے کا خیال رکھتے ہیں، بازار میں آتے تھے میں سب کھجوریں بیچتے تھے، ڈیلی کھجور تھوڑی کھجوریں لے کر آتے تھے، گھر کا دروازہ کھٹکھٹاتے تھے، گھر کا مالک نکلتا تھا میں سب کھجوریں دیتے تھے، پوچھا تھا کون ہے، کہتے تھے ہم سایہ ہے، میں سوچا آپ نے چلے محلے میں گھر لیا ہے، گھر نہیں لیا، پھر میں آپ کے ساتھ سایہ بنا ہوں، مجھے مولا نے کہا گھر بھی نہیں لیا کبھی نہیں مولا نے کہا، وہ شخص ہے مجھے سمجھ نہیں آتا تھا کہ میں سے بار بار کھجور دیتا تھا اور کہتا تھا تو میرا ہمسایا ہے، تو میرا ہمسایا ہے، میرے کو نہیں پایا، پھر تب پتا چلا جب میرے گھر کے سامنے ایک چھوٹا سا درخت تھا، وہ درخت بڑا ہوا، اس درخت کے ساتھ میں سب کو باندھا گیا، جب گھر سے نکل رہا تھا نگاہ میں سب پہ پڑی، میں سب نے کہا میں نے کہا تھا نا میں تمہارا ہمسایا ہوں،
اتنا عقیدہ مضبوط ہمیں سمجھ نماز کا مسئلہ یہ ہے جب عقیدہ مضبوط ہوتا ہے تب انسان کا بھلائی ہوتا ہے. جب عقیدہ مضبوط ہوتا ہے تب انسان میں سمجھ نماز بنتا ہے, اور عقیدہ اس کا مضبوط ہوتا ہے جس کی عقل مضبوط ہوتی ہے. تو ہم فرماتے ہیں اپنی عقل کو مضبوط کرائے مومن مسلمان, اس عقل کو علم کے ذریعے سے مضبوط کر. جب تک اس کو علم کی مزہ نہیں دے گا تب تک عقل مضبوط نہیں ہوتی. تو فرمایا جب بھی حسین کی مجلس میں آیا کرو, چار نیتیں کر کے آیا کرو. پہلی نیت یہ ہے کہ پتہ دے رہا کہ مجلس میں سے آ رہا ہوں تاکہ آپ سے علم نافع لے کر آؤں. ایسا علم جو میری دنیا کو فائدہ دے, ایسا علم جو میری آخرت کو فائدہ دے. یہ پہلی نیت ہے, لیکن یہ نیت بھی کم ہے. دوسری نیت کرو تاکہ یہ نیت کو کم ہو جائے, اور پتہ دے رہا مجلس سے حسین میں جاتا ہوں, علم حاصل کرنے جاتا ہوں, ایسا علم حاصل کرنے جاتا ہوں تو علم نافع ہو. دوسری نیت کرو خدا جو علم حاصل کروں
جب تک انسان معصوم سو نشانیاں بتاتے ہیں عقل مند ہو سکتے، سو نشانیاں اگر اس کے وجود میں ہوں تو عقل مند ہے، عقیدہ عقل سے مضبوط کیا جاتا ہے، علی کو عقل سے مانو، اللہ کو عقل سے تسلیم کرو، جب تک تسلیم نہیں کرو گے تب تک عمل نہیں آئے گا۔ دیکھیے انسان ہے دو لفظ ہیں من اور تن، تن یعنی بدن، من یعنی روح، من یعنی میں، تن یعنی بدن، حقیقت انسان ہے من نہ کہ تن، تن مولانا فرماتے ہیں جب بڑا مٹی میں ملا ہے اور فرض اس وقت کو یاد کر جب مٹی تمہارے خون کو چوسے، جب تمہارے گوشت کو کھائے گی، جب تمہاری ہڈیوں کو پیس لے گی، تو یہ اصول دنیا ہے کہ ہر چیز یہاں پہ سرکولیٹ ہوتی ہے، یہ میرا جسم جو ہے نا یہ 100 سال پہلے شاید کسی اور کا تھا، کسی اور کی بڑے کی مٹی تھی، یہ مٹی زمین میں آتی ہے پھر مٹی بنتی ہے، پھر کوئی پودا بنتا ہے، پھر کوئی انسان کھاتا ہے، پھر خون کا قطرہ بنتا ہے، پھر رتوا بنتا ہے، پھر مسوا بنتا ہے، پھر رتوا بنتا ہے، اسی طرح انسان سے انسان بنتے جاتے ہیں۔ لیکن ایک چیز یہاں پہ ہے تو خدا نہیں بناتا ہے، وہ کیا ہے فرمایا وہ روح ہے جو ہر جسم میں نہیں پھونکی جاتی ہے، تو تمہاری حقیقت کیا ہو گئی روح بنے۔ اب انسان کس چیز کا مجموعہ بنا، جسم اور روح کا مجموعہ، لیکن روح کا یہاں پہ کوئی کریکٹر نہیں ہے، جسم کا یہاں پہ کوئی کریکٹر نہیں ہے، جسم کرتا کیا ہے، جسم عمل کرتا ہے، اس عمل سے ایک کریکٹر نکلتا ہے جس کو ہم عادت کہتے ہیں، عادت نہ اچھی ہوتی ہے، عادت نہ بری ہوتی ہے، عادت یزید کا نام آتا ہے، باپ کے ذہن میں یزید کا جسم آتا ہے یا اس کی عادت نہ آتی ہے، کیا آتا ہے ذہن میں، عادت حسین میں آ گئی میرے آقا کا نام آتا ہے تو ذہن میں کیا آتا ہے، مولا جی سے بات آتی ہے، جب مولا علی کا نام آتا ہے تو ذہن میں شجاعت، ذہن میں علم، ذہن میں صداقت، یہ ساری ہم نے کیا، جب ان کا نام آتا ہے تو کیا آتا ہے، بھاگنا، رونا، یہ سفاری ہے نا، تو کیا انسان مجموعہ ہے صداقت کا۔ اب وہ شجاعت یہ سنتا ہے کہ فلاں بھاگ جائے تو گھٹنوں میں کھڑے ہو کے نارا مارتا ہے، واہ مانا کیا کہنا، بھاگ جائے اچھا آپ خوش ہو رہے ہو تو مولانا بری صفت کی مار رہا نبی نے منع کیا تھا کہ مجھے چھوڑ کے نہیں جاتا، لیکن یہ چھوڑ کے چلے گئے بھاگ گئے، اچھا علی وہاں پہ رہے اور لڑے اس پہ خوش ہو رہے ہو تو مولانا ایک اچھی عادت ہے، کس کی بات چل رہی ہے، عادت کی، اب بات میں کسی فرق کی نہیں کر رہا، بات کر رہا ہوں عادت کی۔ اب یہ عادت ایکس میں بھی آ سکتی ہے، وائی میں بھی آ سکتی ہے، زیڈ میں بھی آ سکتی ہے، اور تو بھی اس کا حصہ ہے، بات نہیں سمجھ آ رہی میں دوبارہ پڑھوں، وہ عادت بھاگنا عادت ہے، بھاگنا کسی شخص کا نام نہیں ہے، اب یہ بھاگنا صحابی میں آئے تو بھی ہو رہا، یہ بھاگنا کافر میں آئے تو بھی ہو رہا، یہ کسی میں بھی ہے، کیونکہ وہی عادت ہے جس کو کوئی انسان پسند نہیں کرتا، ڈرنا صبح سے قدم اچھی عادت ہے، حسین کا نام آتا ہے تو صبح کا قدم ذہن میں آتا ہے، جی آ کر کے حسین کو سب کچھ جڑا دیا لیکن قدم سوال رہا، یہی سال کے مومن کا جب اللہ سے مومن ایک مضبوط پہاڑ کی طرح ہوتا ہے، پہاڑ سے انسان کہتے ہیں معصوم ایسے انسان نہیں کہ مومن کی انسان مضبوط پہاڑ کی طرح ہے، پہاڑ جتنا باہر ہے 3 گنا اندر، تو اگر ہمارا عقیدہ صرف زبان پر ہو اور اس عقیدے کی انتہا مضبوط نہ ہو مومن کا روح ہو جاتا ہے، اس کی طرح نقش کی طرح ہو جاتا ہے، اس کو جذبے ہلا دیتے ہیں، سلا توڑ دیتے ہیں، تو انسان مجموعہ بنا عادت کا، بھاگنا عادت ہے، رونا عادت ہے، لالچ عادت ہے، ظلم عادت ہے، تو یہ عادتیں تو نہیں ہیں، تو وہ انسان جو ملک کے بھاگنے پہ بھاگا کرتا ہے کبھی یہ سوچے کہ مجھ میں بھی تو بھاگنے کی عادت نہیں ہے، اگر مجھ میں بھاگنے کی عادت ہو گئی تو میں اپنے لیے کیا کروں گا، وہ کس کو چھوڑ کے بھاگے، نبی کو چھوڑ کے بھاگے، آج کا مسلمان کس کو چھوڑ کے بھاگتا ہے، اللہ کو چھوڑ کے بھاگتا ہے، اذان آتی ہے حی علی الصلاۃ آؤ میری دربار میں، بھاگ جاتا ہے خدا مجھے کام ہے، بھاگ جاتا ہے خدا میرا کاروبار ہے، بھاگ جاتا ہے بچی کو اسکول سے اٹھانا ہے، بھاگ جاتا ہے
اس لیے ہم فرماتے ہیں استخف بالصلاه, جس نے نماز کو خفیف سمجھا اور چھوڑ کے چلا گیا, ہم اہل بیت میں سے نہیں ہیں. اور آؤ کربلا کا میدان دیکھو, زہر مشہور ہے, جنگ ہے, تیروں کی بارش ہے, لیکن اسے فرماتے صحیح وقت نماز ہے. وہ صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب حسین کو جانتے تھے. سوال یہ ہے کہ ایک جملہ آپ کی اذانوں میں ہے, ان کی اذانوں میں نہیں ہے. یا خیر العمل, آؤ سبب کی طرف, جو خیر آئے تو سب سے بہتر ہے. اب یہاں پہ کوئی قائد نہیں ہے کہ اس سے بہتر ہے, اس سے بہتر ہے, اس سے بہتر ہے, اس سے بہتر ہے. کیونکہ جب خود کہہ رہے ہو یا خیر العمل, یہ ہر عمل سے بیسٹ ہے, ہر عمل سے بہتر ہے, سب سے بہتر ہے, کوئی عمل نہیں ہے. کہیں کہ اللہ خیر العمل, یہ جو بات یہ نبی عالم نے کہا, وہ ہماری عالم میں یہ جملہ ہے. اب سوال یہ ہے کہ حسین کر رہا تھا میدان میں, میں اور فرما صحیح وقت نماز ہے, وقت آ گیا تو حسین کی نماز کی حفاظت کرو. لیکن انہوں نے مولا صحیح سے محبت نہیں ہے, اس کو کھڑا کر رہے ہیں دو رکعت نماز کے لیے, اس کے بدن پہ تیر لگے, اتنے صاحب شہید ہوں, 27 تیر لگے صحیح کے بدن پہ, ماتھے پہ لگا, آنکھوں میں لگا, سینے میں لگا, 90 سال کا بوڑھا ہوا, اس کی فکر نہیں ہے. قرآن کو صرف نماز پڑھنی ہے, یہ نماز تو شام کو پڑھ سکتے ہیں, ابھی کیوں پڑھ رہے ہیں؟ یہ لوگ فرمائیں گے حیا علی میرا بابا رسول کو چھوڑ کے بھی بھاگا تھا, میں خدا کو کیسے چھوڑ کے بھاگ جاؤں؟ جو بھاگ رہا یہ بھی بھاگنا, یہ بھی کوئی صفت ہے. ان کو بابا کیوں کہتے ہو؟ کہ تم نے زور دیا, کھا کھایا سے لگا. اچھا کیوں کھایا؟ کرمال کی محبت تھی, پیسے کی محبت تھی, جان کی جان کی صفات ہے, جن جن کے آلات ہے. اللہ یہ نہیں دیکھے گا قوم تھا کیا تھا, جب قیامت کو اٹھایا جائے گا صفات آئیں گی, اس کی بری اس کی اچھی. اور فرمایا ہم نے کہا مومن اور مومنات یہ سمجھو ہم نے کہا یہ نہیں ہے ایمان ہے میں نے کہا نبی کو لایا لائے گا کہ چہروں سے نور نکل رہا ہو. اہل محشر پوچھے کہ خدا یہ کون ہے؟ نبی ہے کہ نہیں, خدا ولی ہے کہ نہیں, خدا یہ پھر کون ہے جن کے چہروں سے نور نکل رہا ہے؟ اللہ کہے گا ان سے پوچھو وہ کون ہے, حالات آئے گی بتاؤ تم کون ہو. فرمایا ایک عادت ہمارے وجود میں تھی جس کی وجہ سے آج ہم نورانی بن گئے. ایک عادت, یعنی کہ ہم اسی والے تھے کبھی چہروں میں نور, یہ نہیں کہ ہم شیعہ تھے کبھی چہروں میں. عادت بھائی, عادت کرنا عادت ہے نا, اچھی عادت. رونا عادت ہے نا, اچھی عادت. وقت پہ نماز پڑھنا عادت ہے نا, اچھی عادت. اور عادت تب ڈیولپ ہوتی ہے جب انسان کا عقیدہ ڈیولپ ہو جائے, جب انسان کی عقل بڑھ جائے, جب یہ شناس آ جائے کون سا کام کرنا ہے اور کون سا کام نہیں کرنا, جب انسان کو یہ پتا چل جائے کہ موومنٹ کا ہے اور موسٹ امپورٹنٹ کا ہے, یہ دنیا کا اصول ہے, یہ دنیا کے 500 بڑے سیاستدان, 500 بڑے مالدار, 500 بڑے بلینئر لوگوں کے انٹرویوز کیے گئے, یہ پتا چل جائے ان کے وجود میں وہ کون سی صفت تھی جس کی وجہ سے دنیا کے کامیاب ترین آدم بنے. تو فرمایا جب پیدا ہوا ان کی صفات کو جمع کیا گیا تو کامیاب ترین لوگ تھے جن میں اچھی عادتیں تھیں, اور ناکام ترین وہ تھے جن میں بری عادتیں تھیں. امام عادتوں کو دیکھتے ہیں, کبھی ایک عادت بری ہوتی ہے لیکن ایک اچھی عادت ہوتی ہے اس بری عادت کو کھا جاتی ہے. جس طرح قدر کے وائرس ہوتے ہیں نا, ایک وائرس نہیں ہوتا ہے, ایک اچھا سیل ہوتا ہے وہ بھی وائرس کو کھا جاتا ہے. جب امیونٹی پاور ختم ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب وہ وائرس پاورفل ہو جاتا ہے, اور یہ وائرس جو ہے ہمارے اچھے سیلوں کو کھا جاتا ہے. اسی طرح وہ عادتوں کا مجموعہ ہے, ایک عادت پاورفل ہے, ایک عادت بہت کمزور ہے. اور فرمایا السلام تو یہ نماز کی عادت اتنی پاورفل ہے کہ فحشا کو کھا جاتی ہے, یہ نماز کی عادت اتنی پاورفل ہے کہ گناہوں کو کھا جاتی ہے, یہ نماز کی عادت اتنی پاورفل ہے کہ انسان کے ایمان کو تر و تازہ کر دیتی ہے. پھر مسلم نے فرمایا حدیث تو عشق تو میں سنا, یہ عادت اتنی گندی ہے کہ انسان کو زانی سے بدتر بنا دیتی ہے. آپ سمجھو کہ کون سی عادت وجود میں بنانی ہے اور کون سی عادت وجود سے نکالنی ہے. فرمایا مومن کی بہترین عادت یہ ہے, عقل مند کی بہترین عادت یہ ہے کہ عقل مند جو اپنی آخرت کو بچائے, خوشحال وہ نہیں جو دنیا کو بچائے.
दुनिया की जिंदगी यजीद को मिली, दुनिया की जिंदगी हुसैन को मिली। हुसैन ने कौन सा सौदा किया, यजीद ने कौन सा सौदा किया? उसने अपनी दुनिया को बचाया, हुसैन ने दुनिया को कुर्बान किया, आखिरत को बचाया। सिंपल सरोज का सवाल है, मैं आपको एक लाख दूँ और कहूँ सब्र करो, एक महीने के बाद एक करोड़ दूंगा, अगर मैं इंसान क्या करेगा, एक एक महीना सब्र करना बेहतर है, मुझे एक करोड़ मिलेगा। अल्लाह यही कहता है, चाहे बनता है खुदा, दुनिया में तुझे शैतान एक लाख देता है, लेकिन मरने के बाद में तुझे एक करोड़ देता हूँ। अब आप से पूछो बेहतर क्या है, एक करोड़ बेहतर है या एक लाख बेहतर है? दुनिया की जिंदगी 70 साल की है, आखिरत की जिंदगी अबदी जिंदगी है। तू असली तो नहीं है पर तू अबदी जरूर है, तू किसी न किसी दिन बना है, लेकिन हमेशा रहने के लिए बना है, हमेशा तुम्हारा वजूद रहेगा। अब मोमिन को भी सोचना है, मैं कौन सा सौदा कर रहा हूँ, मेरे वजूद में कौन सी आदत है? तो बनाए आत्मा की निशानी है, उसमें सिफत रुष्ट होती है। रुष्ट का मतलब यह है वो बहादुर होता है, रुष्ट का मतलब यह है वो होशियार होता है, वो सोचता है। और दूसरी आत्मा की सिफत यह है कि अकलमंद हमेशा एहतमाल जरर देता है, यानी नुकसान का अंदेशा सोचता है। मसलन आप एक रोड से जा रहे हैं, दो लोग हैं, एक रोड बहुत शार्प है, एक रोड थोड़ा लॉन्ग है। आपने कहा मैं शार्प रोड से जाता हूँ, रास्ते में किसी खड़े हुए मुसाफिर ने कहा है गाड़ी वाले से रोड से मैं जा रहा, आपने कहा क्यों ले जाऊँ, तो मैं से रोड पर कहा तू खड़े हुए हैं हमारी गाड़ी भी छीन लेंगे, हो सकता है तुम मेरी मार दे। आप क्या कहेगी एहतमाल जरा दो, वो बेवकूफ़ है कहते भाई झूठा है मैं उसे जानता भी नहीं, हो सकता है वो शादी हुई हमें उसे कर रहा हो, अब जाओगे हो भी सकता है कहाँ पर डाल दूँ, लेकिन अगर एहतमाल जरा दो 1% अगर वहाँ पर कोई खड़ा हो तो मेरी मौत तो आते हो सकती है। बेहतरीन दलील जो हम बयावत कर देते हैं, जो हम बेसत कर देते हैं, जो हम महान कर देते हैं, जो मरने के बाद कोई दुनिया है तो शहीद होता है, यही दलील देते हैं। किसी ने कहा मैं शहीद होता अरे मैं अल्लाह को मानता है बहुत अच्छी जिंदगी गुजारता हूँ, शहीद होता हरी ने कहा मैं अल्लाह को मान रहा हूँ, लेकिन आए अल्लाह को मानने वाले मेरे सवाल का जवाब दे, तू भी दुनिया में जिंदगी कर रहा है, मैं भी दुनिया में जिंदगी कर रहा हूँ, हम दोनों की जिंदगी में एक ही फर्क है, एक कानून मन जिंदगी गुजारता हूँ वो बेकानूनी की जिंदगी गुजारता है, मैं भी शादी करता हूँ वो भी शादी करता है, मैंने भी बच्चे पैदा किए तूने भी बच्चे पैदा किए, मैं भी खाना खाता हूँ तू भी खाना खाता है, फर्क ये है तू वैसे ही खा लेता है, मैं देख कर खाता हूँ हलाल देना हराम है, तू हर किसी से शादी कर लेता है, मैं देख कर करता हूँ मैं देख के मैं देख, तू ऐसे ही बच्चे हैवान की तरह पैदा करता रहता है, मैं ये देख कर पैदा करता हूँ, किसी को अपना सीरत बनाता है, किसी को जैनब सीरत बनाता है, किसी को सकीना सीरत बनाता है, ऐसे बच्चा पैदा करता हूँ, मजा तुमने भी लिया मजा मैंने भी लिया। अब मेरे एक सवाल का जवाब दे, अरे हम दोनों मर गए, मरने के बाद कुछ भी ना था, ना तू नुकसान में ना मैं नुकसान में, लेकिन अगर मरने के बाद कोई दुनिया थी मैं फायदे ही फायदे में, तू नुकसान ही नुकसान। अकलमंद होता है, अकलमंद की सिलेक्शन अच्छी होती है,
فرمایا اے مزاج کے عاشق انسان، اے جسموں کے عاشق، اے تصویروں کے عاشق، اس جوان کو جب تک سمجھ میں نہیں آئے گا کہ حسن حقیقی کیا ہے، دس مدرسے سے چھپا، لیکن آج تک اس کو یہ نہ پتا چلا کہ مجھے جب شریف حیات اس میں کرنا ہے وہ کیسا ہونا چاہتا ہے. حسن کے پیچھے انسان جاتا ہے. معصوم کا فرمان سنی فرمائی، یہ حسن ہے اس کا دار و مدار تین مدا سے ہوتا ہے. حسن انسانی کا دار و مدار مدار پاتے تین مدا سے ہوتا ہے. پہلی مدا سے خون، اگر خون بدن سے نکال دیا جائے تو ڈراکولا بنتا ہے. یہ جو حسن ہے یہ بات چھوڑی ہے نا، یہ سارا دماغ کس کا ہے؟ خون کا. جن کو جگر کا مسئلہ ہوتا ہے وہ اپنی شکل دیکھیے رنگ خراب پڑ جاتا ہے کہ مولانا جگر خراب ہوتا ہے. خون اگر نکالا جائے تو انسان کا حسن ختم ہو جائے. دوسری دو نکال سکتے ہیں جو پیٹ میں ہماری ہوتی ہیں جو ہم خارج کرتے ہیں. اگر یہ نکاست انسان کے پیٹ سے خارج نہ ہو اور نہ بنے تو خون ہی نہ بنے. تو دار و مدار کی وراثت ہو پڑے تو فرمایا تو وراثت کا عاشق بننا ہے. کس کا عاشق بننا ہے؟ حسین بن علی کا عاشق. کس کا عاشق بننا ہے؟ یہ نور کا عاشق بننا ہے، علم کا عاشق بننا ہے. جب ہمارے روٹس بدل جائیں گے تو ہمارا عمل بدل جائے گا. دیکھیے ہم جتنے بھی یہاں پہ بیٹھے ہیں ہم سب کا عمل ایک ہی ہے. سارا کاروبار کرتے کسی اور طریقے سے، اس کی بیوی الگ ہے، اس کی سلیکشن الگ ہے، اس کی نماز تھوڑی اور ہے، اس کی نماز تھوڑی اور ہے. کیوں؟ کیونکہ ہماری سوچ الگ الگ ہے. جب تک سوچ ایک نہیں ہوگی، دماغ میں حسین کو سمجھ نہ آئے، حسین کی طرح بننا آئے، تو پھر حسین کی سوچ کو ریپیٹ کرو، اس سوچ کو پڑھو، پھر اس سوچ کو اپنے عقیدے میں بدلو. جب حسین کی سوچ تمہارے عقیدے میں بدلے گی تو تمہارے قدم بھی ایسے اٹھیں گے جیسے حسین کے قدم اٹھے. کرتے تھے میں جو کام کرتا ہوں کبھی ڈاؤٹ میں پڑ جاتا ہوں اس کام کو کروں گی نہ کروں
حسین ہوتے تو کیا کرتے؟ اس زمانے میں ان ظالموں نے لوگوں کی سوچ کو بدلا، آج بھی سوچ کو بدلا تھا، ظاہر کو بدلنا چاہتے بھی نہیں ہیں، وہ آپ کی فکر کو بدلنا چاہتے ہیں، وہ آپ کی سوچ کو بدلنا چاہتے ہیں. دیکھیے ہر چیز ایک زینت ہوتی ہے، ممبر کی زینت کیا ہے جامع کپڑا، بدن کی زینت کیا ہے میں نے لباس پہنا، سر کی زینت کیا ہے میں نے امامہ رکھا، امام بابا کی زینت کیا ہے امام حسین کا نام ہو یا عالم ہو عالم ہو، یہ زینت کی مسجد ہے. لیکن بنیاد مسجد کیا ہے؟ دیواریں ہوں، محراب ہو، ممبر ہو، یہ بنیاد ہے مسجد. اسی طرح معصوم فرماتے ہیں مجلس کی زینت کیا ہے؟ ماتم مجلس کی زینت ہے، مرثیہ مجلس کی زینت ہے، قصیدہ مجلس کی زینت ہے، مومنوں کا ہونا یہ مجلس کی زینت ہے. لیکن حقیقت مجلس کیا ہے؟ وہ پیام حسینی ہے، وہ پیغام امام حسین ہے، وہ فرمان علی کبھی طالب ہے. اگر آپ حقیقت کو بیچ سے نکال دیں صرف زینت باقی رہ جائے، یہ زینت اسی کام کی نہیں ہے، کیونکہ زینت کسی شہر پہ آنا ہے. جب تک یہ حقیقت نہیں ہو کہ آپ زینت نہیں رکھ سکتے، امام فرماتے ہیں پہلے حقیقت کو سمجھ کہ تم مجلس میں آتا کیوں ہے، تمہارے ہر عمل میں ہدف ہونا چاہیے، مقصد ہونا چاہیے پانی کا گلاس، میں ایسے نہیں پی سکتا. لیکن امام فرماتے ہیں والا ایسے نہیں پیتا کیونکہ وہاں ضرورت ہوتا ہے، اس کا ایک لمحہ بہت پہلے والا موقع ہے. امام فرماتے ہیں سانس لے رہے ہو نا اور باہر نکال رہے ہو، یہ تو تمہارے سے خراب ہے نہیں، تجھے لے نہیں ہے نہیں ہوگا تو مت، یہ سانس لے رہے ہو نا یہ ایک لمحہ سوچ، یہ سانس بھی باہر نکالی ایک لمحہ ہے، ایک سیکنڈ ہے. اگر یہ ایک لمحہ غفلت میں گزرا غافل ہو کے تمہیں گزرا، یعنی سانس کے اور غافل تھے، کوئی مولا ہے، کوئی امام زمانہ ہے، کوئی خدا ہے، کوئی رب ہے، کوئی بنانے والا ہے، اس مقصد کے لیے بنایا ہے، اتنی بڑی کائنات نے انتظام اس نے کیا، سورج بنایا، چاند بنایا، ستارے بنائے، آسمان بنائے مسلمانوں کے لیے، کھیلنے کے لیے، کودنے کے لیے، گالیاں دینے کے لیے، قیمتیں کرنے کے لیے، مزے اٹھنے کے لیے، یہ سانس جو تم لے رہے ہو یہ ایک سانس کی ایک لمحہ ہے. اگر یہ ایک لمحہ غفلت میں گزرا، امام فرماتے ہیں جب لمحے ملتے ہیں تو منٹ بنتا ہے، جب منٹ ملتے ہیں تو گھنٹے بنتے ہیں، جب گھنٹے ملتے ہیں تو دن بنتے ہیں، جب دن بنتے ہیں تو ہفتے بنتے ہیں، جب ہفتے بنتے ہیں تو سال بنتے ہیں. اگر ایک لمحہ غفلت میں گزرا تمہارے سال کا سال غفلت میں گزرتا ہے. تمہیں اس لمحے کی فکر کرنی ہے، یہ لمحہ کیسے گزرا ہے. نائی کہتا ہے علی کی موچھوں کو کاٹ رہا تھا، لیکن علی کی آنکھوں میں جنبش تھی، علی تھوڑا سا اور کرو کیے تاکہ مجھے کہا. امام فرماتے ہیں ایک لمحہ خدا سے غافل نہیں ہونا چاہتا، ایک لمحہ ذکر خدا کی غفلت میں نہیں گزارنا چاہتا. یہ مقام حسین نے علی ایک ساتھ کر گیا، لیکن نوزے لوگ کے نظر پر پھر بھی زبان پر ذکر خدا جاری ہے. یہ مقام شہداء کربلا، یہ سوچ انسان کی ہونی چاہیے، ایک لمحے میں گزار رہا ہوں، یہ غفلت میں تو نہیں گزار رہا ہے. یا نکال کر بات کر، یہ پانی کا گلاس میں ایسے نہیں پی سکتا ہوں، خدا پانی پیتا ہوں، خود پتہ نہیں لگا، صبح پہ بیٹھو کھانا کھا خدا کھانا کھاتا ہوں، خود پتہ نہیں لگا،
इस वजन की ताकत आएगी, तवानाई आएगी, तभी तो इमाम का दिफा कर सकूंगा, तभी तो दुश्मन से लड़ सकूंगा। शादी करो तो नियत करो कुर्बत अल्लाह, ना कि अपने इश्क के चक्कर में शादी करो, कुर्ब इलाही अल्लाह के करीब हो जाओ। अच्छा मौलाना, शादी करूं मैं, सब कुछ मैं करूं, कुर्ब इलाही क्या है? अल्लाह को खुदा शादी करूंगा तो गुनाह से बचूंगा तो तुम्हारे करीब हो जाऊंगा। बच्चे पैदा करो तो कोई पता नहीं लग रहा, नीयत बदलती है तो सवाब है, काम तो अल्लाह माल अपने बाद में बदलता है। मौलाना इसमें कौन से कोर्ट में लाही से होगा कपड़ा नीयत है, बच्चे पैदा करूंगा इनको अली अकबर जैसा बनाऊंगा, बच्ची बेबी से ज्यादा फातिमा ज़हरा की बात सीधा इसको अता करूंगा। तो बच्चे पैदा करना चाहो मेरा कोर्ट में लाही, तभी इमाम फरमाते हमारा चाहने वाला सोता है तो इसका सोना भी इबादत है, जागता है तो इसका जागना भी इबादत है। देखते नहीं, इनको देखते हैं फिर सोचते हैं, जब सोचते हैं तो रब आलमीन तक पहुंचना है। और दुश्मन ने यही साजिश की, सोचों को बदला, जब सोच बदलती है तो फिर कोई शर बदलता है। वो भी इंसान था, यजीद भी इंसान था, वो भी पैदा हुए तो बच्चे थे ना समझते, लेकिन जिस घर में पैदा हुए तो एक सोच हुई, सोच मिली, लेकिन 15 साल के बाद खुदा ने ना होने दी थी। वो सोच सकता था कि मेरा बाप गलत है या सही है, लेकिन साहब को पता था सही क्या है गलत क्या है। लेकिन जब आदतें बिगड़ जाएं इंसान के फैसले बिगड़ जाते हैं। ये वाहिद शख्स है कि इमाम ने असहाब को भी भेजा, आशा में खुद भी गए समझाने के लिए कि तू मुझे जानता है, मेरे नाना को जानता है, तुझसे ज़्यादा हुसैन को कौन जानेगा? कहता हुसैन पता है, मैं तेरी तरफ आऊँगा तो जन्नत है, उधर जाऊँगा तो जहन्नम है। लेकिन इसकी सोच गलत थी, कहता हुसैन ने प्यारी मुझे जन्नत से ज़्यादा रैद की हुकूमत प्यारी है। सोच गलत हो तो इंसान भूखे माल की भाई भाई का दुश्मन शुरू करता है, एक जमीन का टुकड़ा है जिससे कि लड़ पड़े भाई भाई का दुश्मन, सोच गलत है ना। कल आपको किसी और निशान में बताऊंगा, मासी अकल की निशानी वजूद में बनाइए तो आपके बने तो शिया बनेंगे, बहन बहन से लड़ी होगी, भाई भाई से लड़ा होगा, मोमिन मोमिन से लड़ा होगा, मोमिन मोमिन से लड़ा होगा, बाकी जाकर से लड़ा होगा, मसाइल नहीं है क्योंकि अकल नहीं है। आप लोग की जगह पे आपने बुतों को खड़ा कर दिया, अपनी मोहब्बत का बुत, माल दुनिया की मोहब्बत का बुत, अमाना ने इंसान अपने अमल में बुत परस बना हुआ है, जबान से दुआ इलाही अल्लाह कहता है। अगर ये अल्लाह का मानने वाला होता, मामूल फरमाते हैं 3 दिन गुजर जाए और उन्होंने मोमिन से नाराज हो उस पर अल्लाह वली की मदद होती है। साथ आप गुजर गए माल दुनिया की मोहब्बत में, भाई भाई से बात नहीं करता, मैं तो सोचे मैं दूसरे को क्या करता, आदतों का मजमू है। ऐसा ना हो कि मिस्री का जो आज मिस्र को समझो, जिसकी आदतें हुसैन जैसी होंगी वो यजीद जैसी आदतों वालों की बेहद नहीं करेगा। तबर्रे का मतलब यह है कि उनकी आदतों से दूरी करो, तबर्रे का मतलब यह है कि शराबी से दोस्ती ना करो, तबर्रे का सोचों को बदला रखा। इमाम हुसैन फरमाते हैं आशूर का दिन था, सारा लश्कर इंतजार में था कि हुसैन पे हमला करे, 18 लाख इमाम खा चुके फरमा, कभी ये सब की शहादत बाकी थी तो सारे कुछ ऐसे देख रहे थे जैसे भूखा हैवान किसी पर हमला कर रहा है। इमाम फरमाते किसी के हाथ में नेजा था, किसी के हाथ में मक्तब था, जो जो उसके हाथ में था उसे बता रहा था, मैं सबको देख रहा था, इन सब में एक ऐसा था जिसके हाथ में नेजा नहीं था, पत्थर नहीं था,
کروانے کی مطلب بڑے غور سے دے رہا تھا. تو آہستہ آہستہ میرے قریب آتا گیا. امام کہتے ہیں میں نے آنے دیا, جب بالکل میرے قریب آئے اس کے بعد السلام علیکم. اے شیخ قبیل ہے بوڑھے, تجھ پر میرا سلام. امام نے جواب دیا, کہا تو کون ہے جو حسین کو سلام کر رہا ہے؟ کہا کیوں مسلمان سلام نہیں کر سکتا؟ کہا نہیں, آج کا وہ دن ہے کسی نے مجھے سلام کے لائق نہیں سمجھا, کسی نے منع ہے کہ عاشورہ کے دن مومن مومن کو سلام نہ کرے. کہے اعظم اللہ علی بن ابی طالب مصعب بن حسین. تو کسی نے فوراً پوچھا آپ کون ہے؟ امام نے کہا حسین. کس کے بیٹے ہیں؟ کس قبیلے سے؟ کہا بنو ہاشم کی قبیلے سے ہوں, علی کا فرزند ہوں, نبی کا نوازا ہوں. اتنا کہنا تھا ایمان کے ختم ہو گئے. کہا مجھے معاف کریے گا, مجھے پتا نہیں تھا, میں آپ کو پہچانا نہیں آپ کون ہیں. امام کو یاد کیا کرتا ہے؟ کہا کہ بابا سفر ہو گیا تھا, بڑے دنوں کے بعد گھر آیا. آپ کو پتا ہے جب بندہ سفر پہ جاتا ہے گھر آتا ہے بولا تو کچھ اپنی بیٹیاں انتظار کرتی کہ بابا کیا لایا ہے. میری بیٹی نے کچھ کہا تھا میں بھول گیا تھا, اسی سوچ کے گھر آ رہا تھا میری بیٹی میرے کیا لے کر جاؤں گا, ایسے بھی نہیں بچے تھے. اور جیسے گھر گیا اسی سوچ میں تھا بیٹی دور تو آئے تو کہیں بابا کیا لائے ہو. جیسے میں نے دروازہ کھولا بیٹی نے یہ نہیں کہا, کچھ اور کہا. کیا کہا؟ بیٹی نے کہا نام آپ کا رلا نہیں گئے. میں نے کہا کہ بیٹی گھر بلا دے سب جائے تو بابا پورا گاؤں پورے اس والے کا بلا جانا. آپ نہیں گئے کیا ہے کربلا میں؟ اعلان ہوا ہے تو باقی ہے. جس نے وقت کے خلیفے کے خلاف قیام کیا جو جو مارنے جائے گا اسے انعام ملے گا. بابا جلدی جا کر میرے لیے انعام لے کر آئیے. کمر میں بھی جلدی سوار ہوا اور میدان میں پہنچا, لیکن جیسے پہنچا میں نے دیکھوں اس کے باقی کون ہے. جب دور سے آپ کے چہرے کو دیکھا یہ چہرہ باقیوں والا نہیں ہے, جس کے ماتھے پہ سجدوں کے نشان ہیں. اتنا اچھا چہرہ. امام نے کہا واپس چلا. کہا مولا آپ چھوڑ کے نہیں جا سکتے, آپ کو اسرار کرنے کو چھوڑ کے چلا جاتا. تمہاری اور ڈیوٹی ہے, تمہارا نام شہدا کربلا میں ہے, جلدی نکل جاؤ ہم تمہیں کربلا سے. کہا مولا کیوں نکل جاؤں؟ ابھی میں حرم ناصر میں سونا کی آواز دے رہا ہوں, ابھی میں حرم میں کوئی اسی میں سونا کی آواز دینے والا ہوں. اگر تم نے آواز سنا اور میری مدد کی جنم بھی بن جائے جتنا جلدی ہو سکے نکل جا. امام نے مجبور کیا کہ مولا جو آپ کا حکم ہو. کہتا واپس جانے کا حسین نے پھر بولا لگا تھا قریب تو آ رہا ہے. کیسی مولا؟ کہا بیٹی نے امام کے لیے بھیجا تھا. جب تو سفر پہ جاتا تھا تمہاری بیٹی کا دل تھا اس کے لیے ایک انگوٹھی تھا. زخمی بدن سے حسین نے اپنے ہاتھ سے انگوٹھی اٹھایا. کہا یہ انگوٹھی جا کر حسین کی طرف سے بیٹی ہو رہا ہے. اور کہنا کہ جس نے انگوٹھی دی ہے وہ باغی نہیں تھا, وہ نبی کا نوازا تھا. ایک جملہ میں اپنی طرف سے معلوم ہوگا مولا ہے, کاش دوسری انگوٹھی بھی دے دیتے. فرماتے ہیں ایسے حسین کو سلام کرو جیسے زینب نے کربلا میں سلام کیا. صبح و شام تمہاری سلام حسین سے شروع ہو, سلام حسین میں ختم ہو. دلوں کو کربلا دے اور اپنے آقا حسین کو سلام کر دے. یہ سلام بہت عظیم ہے, اس کی نشانیوں میں کل بتاؤں گا. اگر مومن سلام کرتا پاس کروا کے کیفیت پیدا ہونی چاہیے, اور یہ کیفیت نشانی ہے کہ اس کے دل میں ایمان ہے. السلام حسین کے نام لیجیے تاکہ زمانے
처음에 불렀다고 그랬어.
جس وقت امام زمان میں یاد کریں یقیناً بڑا تر بڑا مولا سب سے زیادہ تکلیف کہاں ہمیشہ ایک جملہ کہہ کر روتے تھے شام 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 مولا شام میں ایسا کیا ہوا پھر کہتے تھے شرابی کا دربار شرابی کا دربار شرابی کا دربار مولا سب سے زیادہ میں کیا ہوا فرماتے ہیں میں ہر اس مجلس میں آتا ہوں جس میں ہے سکینہ کے مسکار ہر شہید کو نہ تلوار سے مارا گیا یا تیر سے سکینہ کو تلوار سے بھی مارا گیا تیر سے نہیں مارا اس بچی کو اتنے دکھ دیے کہ دل ہی پڑ گیا سال تین سال ہے
جو سبھی لوگ مظلومیت کا ذکر کرتے ہیں، مانگا مجھ کو